अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। पूरी दुकान की जूतियां चेक करने के बाद खातून को एक जूती भी पसंद ना आई। बोली, भाई वो वाला डब्बा दिखाओ। दुकानदार हाथ जोड़ते हुए, ओ बाजी माफ कर दे हुन, ओ मेरी अफ्तारी वाला डब्बा है। बीवी से लड़ाई के बाद शोहर ने मनाने की बहुत कोशिश की, लेकिन नहीं मानी। आखिर तंग आके पूछा, क्या चाहिए ले आऊंगा, बस अब जिद छोड़ दो। बीवी बोली, एप्पल 14 ले आओ, मान जाऊंगी। शाम को शोहर खुशी खुशी घर पहुंचा। बीवी भी खुश थी। शोहर ने बड़ा शापर थमाते हुए कहा, गिन लो, पूरे 14 सेब हैं। बीवी, 2 घंटे के लिए मार्केट शॉपिंग पर जा रही हूँ, आपको कुछ चाहिए? शोहर, नहीं नहीं, बस यही काफी है। एक बंदे ने अपनी सास को फैसलाबाद फोन करके कहा, आंटी जी, मेरी और आपकी बेटी की शादी को आज 25 साल हो गए हैं। सस के हुन की तेरी पेंशन ला दइए। पुलिस, तुमने एक ही दुकान में लगातार 3 दिन चोरी क्यों की? चोर, मैंने सिर्फ एक दिन अपनी बीवी के लिए ईद का सूट चोरी किया, बाकी 2 दिन तो कलर बदलने गया था। खामन, तुम्हारे बाप की आग लगाने की आदत अभी गई नहीं? बीवी, अब क्या हो गया? खामन, फिर पूछ रहे थे कि मेरी बेटी से शादी करके खुश तो हो ना? एक देहाती लड़का शहर से पढ़ लिख कर वापस देहात गया, तो गांव के चौधरी साहब ने सवाल किया कि पुत्र, पढ़ने लिखने का क्या फायदा है? लड़का, चौधरी साहब, पढ़ने लिखने से लॉजिक्स क्लियर हो जाती हैं। चौधरी साहब, ये लॉजिक्स क्या होती है? लड़का, लॉजिक्स मंतक को कहते हैं। चौधरी साहब, ये मंतक क्या होती है? लड़का, रुके मैं समझाता हूँ आपको। लड़का, चौधरी साहब, आपके घर में कुत्ता है? चौधरी साहब, हाँ है। लड़का, इसका मतलब आपका घर बहुत बड़ा होगा, जिसकी हिफाजत के लिए आपने कुत्ता रखा हुआ है। चौधरी साहब बोले, हाँ घर तो बड़ा है। लड़का, फिर आपके यहाँ नौकर चाकर भी काफी होंगे बड़े घर की देखभाल के लिए? चौधरी साहब, हाँ जी, नौकर भी काफी हैं। लड़का, इसका मतलब आपकी आमदनी भी अच्छी खासी होगी नौकरों की तनख्वाह की अदायगी के लिए? चौधरी साहब, हाँ जी, आमदनी भी अच्छी खासी है। लड़का, इसका मतलब आपकी माँ की दुआएं आपके साथ हैं, और आपकी माँ की दुआएं आपके हक में कबूल भी हुई। इसका मतलब ये हुआ कि आपकी माँ एक नेक औरत थी। चौधरी साहब बोले, बस अब मैं समझ गया कि पढ़ने लिखने से लॉजिक्स कैसे क्लियर होती हैं। अगले दिन शिदा चौधरी साहब की टांगे दबाते हुए शिदा कहने लगा, चौधरी साहब, ये जो लड़का शहर से पढ़ लिख कर गाँव में आया है, इसको पढ़ने लिखने का क्या फायदा हुआ है? चौधरी साहब बोले, शीदे, पढ़ने लिखने से लॉजिक्स क्लियर हो जाती हैं। शीदा, चौधरी साहब, ये लॉजिक्स क्या होती हैं? चौधरी साहब बोले, लॉजिक्स मंतक को कहते हैं। शीदा, ये मंतक क्या होती है? चौधरी साहब, रुको मैं समझाता हूँ तुमको। चौधरी साहब कहने लगे, तुम्हारे घर में कुत्ता है? शीदा, नहीं चौधरी साहब, मेरे घर में कुत्ता नहीं है। चौधरी साहब बोले, इसका मतलब तुम्हारी माँ कोई नेक औरत नहीं थी। एक सर्कस कंपनी ने किसी शहर में डेरे डाले, तो उन्हें इल्म हुआ कि यहाँ एक जट साहब एक वक्त में 50 रोटियां खा लेते हैं। उन्होंने राब्ता किया और इन जट साहब को अपनी सर्कस में परफॉर्म करने के लिए आमादा कर लिया। पहले रोज पहला शो हुआ, तो जट साहब ने अपनी परफॉर्मेंस की बारी आने पर 50 रोटियां खाकर दिखाई। 3 घंटे बाद दूसरा शो शुरू हुआ, तो इन साहब ने फिर 50 रोटियां खाई। जब तीसरा शो शुरू हुआ, तो जट साहब कहीं दिखाई ना दिए। सर्कस मालकान ने दाएं बाएं बंदे दौड़ाए, जो ढूंढते ढूंढते जट साहब के घर जा पहुंचे, तो क्या देखा कि मौसूफ बैठे खाना खा रहे हैं। सर्कस वालों ने कहा, चलो भाई, शो का टाइम हो रहा है। तो जट साहब बोले, मैं हुन शो ही करदा रवां ते रोटी ना खावां। मैंने फैसलाबाद के एक अस्पताल में एक बंदे से पूछा, भाई, दांतों वाला डॉक्टर किधर बैठता है? भाई साहब ने बड़ा तसल्ली बख्श जवाब दिया, भाई, सारे डॉक्टर ही दंदा वाले ने, बगैर दंदा तो कोई भी नहीं। एक शख्स अपने बेटे को पीर साहब के पास ले गया और पीर साहब से कहा, मेरा बेटा चोर है, चोरी से छुटकारा पाने के लिए एक तावीज चाहिए।
پیر صاحب نے تعویذ دے دیا اور کہا انشاءاللہ تعالیٰ اب کوئی چوری نہیں کرے گا۔ باپ اور بیٹا گھر واپس جا رہے تھے۔ بیٹا بہت آہستہ چل رہا تھا۔ والد بہت خوش ہوا کہ کچھ بہتری ہو رہی ہے۔ والد نے بیٹے سے پوچھا جسم میں کچھ بہتری محسوس ہو رہی ہے؟ بیٹا بولا باقی تو ٹھیک ہے، پر پیر صاحب کے جوتے بہت تنگ ہیں، صحیح سے چلا ہی نہیں جا رہا۔ گاہک: بھائی صاحب، تمہیں تربوز کو صرف تھپکی باندھنے سے کیسے پتا چلتا ہے کہ تربوز میٹھا اور لال نکلے گا؟ تربوز والا: یہ تو نہیں پتا، لیکن میرے باپ نے سمجھایا تھا کہ 2 تربوزوں پر تھپکیاں مارو، پھر تیسرا تربوز گاہک کو پکڑا دو، گاہک خوش ہو جاتا ہے۔ فقیر: اللہ کے نام پہ مجھے 10 روپے دے دو باجی۔ عورت: تمہیں شرم نہیں آتی مانگتے ہوئے؟ فقیر: دے دو باجی، ورنہ مجبوراً ایک ایسا خوفناک کام کرنا پڑے گا کہ جس کے خیال سے ہی میری روح کانپ جاتی ہے اور میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ عورت نے خوف زدہ ہو کر 10 روپے دے دیے اور پوچھا کون سا کام؟ فقیر: محنت مزدوری کا۔ ایک کنجوس نے اپنے دوست کو کھانے کی دعوت دی۔ دسترخوان پر صرف ابلے ہوئے سفید چاول کی ایک پلیٹ کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ جیسے ہی انہوں نے کھانا شروع کیا، اندر سے کنجوس کی بیوی نے آواز دی، کیا میں مرغی لے آؤں؟ شوہر نے جواب دیا، نہیں، ابھی ہم چاول کھا رہے ہیں، تھوڑا صبر کرو۔ مہمان کہنے لگا، جب لا رہی ہے تو اسے مرغی لے آنے دو۔ کنجوس خاموش ہی رہا اور کوئی بھی جواب نہ دیا۔ 10 منٹ گزرنے کے بعد اس کی بیوی نے دوبارہ دروازہ کھٹکھٹایا اور بولی، مرغی لے آؤں؟ اس نے ایک بار پھر وہی جواب دیا، نہیں، تھوڑا انتظار کر لو۔ کچھ دیر بعد جب کھانا کھا چکے تو بیوی کو آواز دی، جی اب مرغی لے آؤ۔ مہمان دل میں خوش ہو گیا کہ بے مزہ چاول کے بعد اب مزے کی مرغی تو کھانا نصیب میں ہے۔ جو ہی کنجوس کی بیوی مرغی لے کر آئی، مہمان یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ زندہ مرغی تھی جسے دسترخوان پر باقی گرے چاول کھانے کے لیے چھوڑ دیا گیا تھا۔ اس کا دوست بولا، آج مرغی کی بھی دعوت تھی۔ ایک آدمی آدھی رات کے وقت ایک ویران گلی سے گزر رہا تھا۔ اچانک اس نے مکان میں باتوں کی آواز سنی۔ کوئی شخص کسی دوسرے سے کہہ رہا تھا، نہیں نہیں، پہلے بازو کاٹو، گلا بعد میں کاٹ لینا۔ اتنا سننا تھا کہ اس آدمی نے دوڑ لگا دی اور سیدھا نزدیکی پولیس چوکی میں پہنچ گیا اور جا کر ساری بات بتائی۔ جب پولیس اس آدمی کے ساتھ اس مکان میں پہنچی تو اندر 2 درزی بیٹھے کپڑے کاٹ رہے تھے۔ وکیل چاہتا ہے کہ آپ کسی مسئلے میں پھنس جائیں، ڈاکٹر چاہتا ہے کہ آپ بیمار ہو جائیں، پولیس امید رکھتی ہے کہ آپ ایک مجرم ہو، کفن بنانے والا سوچتا ہے کہ آپ مر ہی جائیں، لیکن کیا آپ یقین کریں گے کہ صرف ایک چور یا ڈاکو چاہتا ہے کہ آپ دولت مند خوشحال ہو جائیں۔ شادی کی تقریب میں جن آ گیا، جن کو دیکھتے ہی لڑکیوں کی چیخیں نکل گئیں۔ ایک بابا جی نے لڑکیوں کو وضو کرنے کا کہا، لڑکیاں وضو کر کے آئیں تو جن کی چیخیں نکل گئیں۔ ایک لڑکی پارک میں بیٹھی سردار کو دیکھے جا رہی تھی۔ سردار نے تنگ آ کر پوچھ ہی لیا، آپ کیا تلاش کر رہی ہو؟ لڑکی شرماتے ہوئے، اپنی زندگی کے لیے ہم سفر تلاش کر رہی ہوں۔ سردار نے پوچھا، نہیں ملا؟ لڑکی بولی، نہیں۔ سردار، باجی اس طرح کرو، اتوار بازار سے پتہ کرو، وہاں سے ہر چیز مل جاتی ہے۔ ایک آدمی کپڑے کے تھان آسمان کی طرف پھینک رہا تھا۔ کسی نے پوچھا، کیا کر رہے ہو؟ آدمی بولا، ابو جی کہتے تھے کہ جوڑے آسمان پر بنتے ہیں اور میں نے بھی اپنا جوڑا سلوانا ہے۔ 2 سہیلیوں کی روحیں مرنے کے بعد ملیں اور ایک دوسرے سے موت کا سبب دریافت کیا۔ پہلی سہیلی کہنے لگی، میں اپنے شوہر پر بہت شک کرتی تھی کہ وہ کسی دوسری لڑکی سے ملتا ہے۔ یہی سوچ کر میں آفس سے ایک دن جلدی گھر آ گئی اور دیکھا کہ میرا شوہر کرسی پر اکیلا بیٹھا ہے۔ میں یہ دیکھ کر اتنا خوش ہوئی کہ مجھے ہارٹ اٹیک آ گیا اور میں مر گئی۔ دوسری سہیلی، کاش تم اس وقت فریج کھول کر دیکھ لیتی تو نہ تو مرتی نہ میں مرتی۔ ایک چرسی کے گھر رات کے 3 بجے بیٹا پیدا ہوا تو اس چرسی نے ایک تھپڑ بچے کے منہ پر مارا۔ یہ دیکھ کر بیوی کو غصہ آ گیا اور کہا، بچے کو ایسے مارتے ہیں بھلا؟ تو اس بات پر چرسی نے کیا تاریخی الفاظ کہے، یہ پہلے دن اتنا لیٹ گھر آیا ہے تو سوچو بعد میں کتنا لیٹ آئے گا۔